یہ آپ کو اس طرح سے بھی برابر. اب ہمارے اگلے مہمان شاید ہیں, ان کا تھوڑا سا تعارف کرا دوں. کراچی یونیورسٹی سے گولڈ میڈلسٹ ہیں, 50 برس سے زیادہ ریڈیو سے منسلک رہے ہیں. ریڈیو کراچی, راول پنڈی, ہانگ کانگ سے بھی منسلک رہے, اور 80 کی دہائی سے مشہور ڈرامہ 50-50 سے آپ نے میرا خیال ہے کون ایسا ہے جس نے 50-50 ڈرامہ نہیں دیکھا اور بار بار دیکھا ہے, اس کے خاکے بھی لکھے ہیں انہوں نے, اور سوشل میڈیا پر اپنی آواز کا جادو جگاتے ہیں. شاعری میں سنجیدہ اور مزاح دونوں میدانوں میں اپنا لوہا منوایا ہے. میری مراد ہے جناب عادل علی بیگ سے صاحب, میں اسے درخواست کروں گی کہ آئیں اور اپنے منفرد کلام سے ہمیں محبوب کریں. عادل علی بیگ صاحب, السلام علیکم. بہت شکریہ رحمہ بہن, آپ نے کچھ ضرورت سے زیادہ تعارف کرا دیا جس کا میں حقدار تو نہیں ہوں. بہرحال مزاح سے شروع کر دیں. تین اشعار اجازت عرض کیا کہ آج گہرا ہے اتنا سناٹا, آج گہرا ہے اتنا سناٹا, خاموشی تک صدا نہیں دیتی. آج گہرا ہے اتنا سناٹا, خاموشی تک صدا نہیں دیتی. چھین لیتی ہے چادریں سر سے, چھین لیتی ہے چادریں سر سے, کوئی موقع ہوا نہیں دیتی, کوئی موقع ہوا نہیں دیتی. اور شعر دیکھیے عقیل بھائی کے, روٹ کر جا رہی ہے تنہائی, روٹ کر جا رہی ہے تنہائی اور اپنا پتہ نہیں دیتی, روٹ کر جا رہی ہے تنہائی اور اپنا پتہ نہیں دیتی, روٹ کر جا رہی ہے تنہائی اور اپنا پتہ نہیں دیتی. ایک غزل کے چند اشعار عرض کیا کہ, زمین و زر نہ کسی پیکر جمال میں ہے, زمین و زر نہ کسی پیکر جمال میں ہے, میرا یقین فقط رب ذوالجلال میں ہے. میرا زمین و زر نہ کسی پیکر جمال میں ہے, میرا یقین فقط رب ذوالجلال میں ہے. اور شعر دیکھیے جاوید صاحب کے, کسی کا ظرف نہیں درگزر کی بات کرے, کسی کا ظرف نہیں درگزر کی بات کرے, غالب بھائی کہ کسی کا ظرف نہیں درگزر کی بات کرے, ہر ایک فرد مقید انا کے جال میں ہے, ہر ایک فرد مقید انا کے جال میں ہے. اور ہنر یہ ان کا نہیں جو دراز ہیں سائے, ہنر یہ ان کا نہیں جو دراز ہیں سائے, کبھی جو سر پہ تھا سورج وہ اب زوال میں ہے, کبھی جو سر پہ تھا سورج وہ اب زوال میں ہے. اور میں ہنر یہ ان کا نہیں جو دراز ہیں سائے, کبھی جو سر پہ تھا سورج وہ اب زوال میں ہے. اور میں کس طرح سے تیری برتری قبول کروں, میں جو بہن کے میں کس طرح سے تیری برتری قبول کروں, کہ مصلحت کا دخل تیرے اس کمال میں ہے, کہ مصلحت کا دخل تیرے اس کمال میں ہے. اور ایک غزل کا شعر ہے کہ, میں کس طرح سے تیری برتری قبول کروں, کہ مصلحت کا دخل تیرے اس کمال میں ہے. اور مقطع ہے غزل کا شعر ہے کہ, اسی کے نام سے منسوب یہ غزل عابد, اسی کے نام سے منسوب یہ غزل عابد, بچھڑ گیا ہے مگر پھر بھی جو خیال میں ہے, بچھڑ گیا ہے مگر پھر بھی جو خیال میں ہے, زمین و زر نہ کسی پیکر جمال میں ہے, میرا یقین فقط رب ذوالجلال میں ہے. میں ترنم کا یہاں پر کچھ سلسلہ چل رہا ہے تو ایک چند دوہے اگر آپ کی اجازت ہو تو میں, کالے من اور اجلے چہرے رو
روز بدلتے روح، کالے من اور اجلے چہرے روز بدلتے روح، ایسے سمے میں کون بتائے کیا چھاؤں کیا دھوپ، ایسے سمے میں کون بتائے کیا چھاؤں کیا دھوپ۔ شیخ صاحب دیکھیے کہ سردی گرمی ساون بھادوں پت جھڑ اور بہار، سردی گرمی ساون بھادوں پت جھڑ اور بہار، کس کس اور میں دیکھوں گوری تیرے روپ ہزار، کس کس اور میں دیکھوں گوری تیرے روپ ہزار، پورب پچھم اتر دکھن چین کہیں نہ پائے، پورب پچھم اتر دکھن چین کہیں نہ پائے، جب سے چنچل نار کا مکھڑا من مندر میں سمائے، جب سے چنچل نار کا مکھڑا من مندر میں سمائے۔ اور ایک کہانی بڑی پرانی من کو خوب لبھائے، ایک کہانی بڑی پرانی من کو خوب لبھائے، ایک ندی اور دو تھے کنارے کبھی نہ ملنے پائے، ایک ندی اور دو تھے کنارے کبھی نہ ملنے پائے۔ اور اب کچھ آپ کی جو فرمائش تھی، ایک تازہ قطع ہے جو بھی کہیں سنایا نہیں، کہ خواب دیکھا تھا جو جوانی میں، خواب دیکھا تھا جو جوانی میں اس کی تعبیر میں زمانے لگے، خواب دیکھا تھا جو جوانی میں اس کی تعبیر میں زمانے لگے، آپ تو تیز گیند کرتے تھے گگلیاں آپ کیوں کرانے لگے، آپ تو تیز گیند کرتے تھے گگلیاں آپ کیوں کرانے لگے، پہنچ گئے نا۔ کچھ تاریخی قطعات میں جلدی جلدی سنا دیتا ہوں آپ کو، کو خود تاریخ سمجھ میں آتی جائے گی، کہ شریف و مشرف کے دنگل میں یارو، شریف و مشرف کے دنگل میں یارو، کہیں کیا کہ کس نے شرافت لٹا دی، انہوں نے اڑائی تھی پرواز ان کی، انہوں نے انہوں کی حکومت اڑا دی۔ بہت شکریہ۔ پھر وہ جو صاحب تھے وہ ان کو اسیری کچھ دن گزارنی پڑی، پھر وہ نکل گئے، کہ گزرتی ہے اسیری میں بھلا کیا، اسے کچھ روز رہ کر فیل کرتے، گزرتی ہے اسیری میں بھلا کیا، اسے کچھ روز رہ کر فیل کرتے، بھلا پائے نہ تم پھجے کے پائے، بھلا پائے نہ تم پھجے کے پائے، اگر تے سنسیئر نہ ڈیل کرتے۔ ایک صاحب تھے جو ان دنوں زیر حراست تھے یا قید میں تھے، کافی عرصے تھے، بی بی نے اپنے خط میں یہ پرویز کو لکھا، بی بی نے اپنے خط میں یہ پرویز کو لکھا، دو میٹھے بول حق میں اب ان کے بھی بول دیں، بی بی نے اپنے خط میں یہ پرویز کو لکھا، دو میٹھے بول حق میں اب ان کے بھی بول دیں، مائے سیام جا چکا اور عید بھی گئی، ماہ سیام جا چکا اور عید بھی گئی، ابلیس کھل گیا ہے اب ان کو بھی کھول دیں، ابلیس کھل گیا ہے اب ان کو بھی کھول دیں۔ پھر ایسا وقت آیا کہ وہ خود
صدر ہو گئے, حکومت میں آ گئے, کہ خواب جو دیکھا تھا سب نے ملک میں جمہور کا, خواب جو دیکھا تھا سب نے ملک میں جمہور کا, ہاں چلو اچھا ہوا وہ خواب پورا ہو گیا, ہاں چلو اچھا ہوا وہ خواب پورا ہو گیا, کام سارے ملک میں اپنے جمہوری ہو گئے, کام سارے ملک میں اپنے جمہوری ہو گئے, اور صدر مملکت بچہ جمہورا ہو گیا, اور صدر مملکت بچہ جمہورا ہو گیا. اسی دور میں پنجاب میں یہ صورتحال تھی کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ مرکز میں تھی, پنجاب میں نون لیگ کی حکومت تھی, خادم اعلیٰ وہاں پر چیف منسٹر تھے اور سلمان تاثیر صاحب گورنر تھے پنجاب کے, تو کچھ ان کی آپس میں بنتی نہیں تھی, تو انہوں نے ایک دفعہ سب کو تنبیہ کی تھی کہ بھائی سب کی فائلیں میرے پاس موجود ہیں تو مجھ سے پنگا مت لینا, سلمان تاثیر نے کہا تھا. مشہور ایم ڈی تاثیر محمد دین تاثیر کے صاحبزادے تھے, ان کا بڑا مشہور شعر آپ سب نے سنا ہوگا کہ داور حشر میرا نامہ اعمال نہ دیکھ, اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں. اس حوالے سے کہ فائلیں سب کی بنا رکھی ہیں خفیہ خفیہ, یہ سلمان تاثیر کہہ رہے ہیں کہ فائلیں سب کی بنا رکھی ہیں خفیہ خفیہ, میں نہیں ڈرتا مجھے ایسے بھی کام آتے ہیں, میں نہیں ڈرتا مجھے ایسے بھی کام آتے ہیں, میرے والد کا وہ مصرع تو سنا ہی ہوگا, میرے والد کا وہ مصرع تو سنا ہی ہوگا, اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں, اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں. ایک آخری قطعہ سنا کر میں اجازت چاہوں گا کہ جو صدر مملکت ہو گئے تھے, آج کل پھر وہ پس زندہ ہیں, ان کی بھی بیوی جو ہیں ایک حادثے میں وفات پا گئی تھیں آپ سب جانتے ہیں, کچھ ایسی صورتحال بنگلہ دیش میں ہے, وہاں کی جو وزیر اعظم ہیں ان کے خاوند وفات پا چکے ہیں, تو اس تناظر میں یہ ایک مشورہ دیکھیے کہ لنڈورے کب تلک یوں ہی پھریں گے آپ اے صاحب, لنڈورے کب تلک یوں ہی پھریں گے آپ اے صاحب, یوں ہی کیا وقت گزرے گا یوں ہی کیا جان جائے گی, یوں ہی کیا وقت گزرے گا یوں ہی کیا جان جائے گی, میری ماں نے تو ڈھاکے کا بھی ایک چکر لگا آئیں, میری ماں نے تو ڈھاکے کا بھی ایک چکر لگا آئیں, میرا دل مجھ سے کہتا ہے حسینہ مان جائے گی. بہت شکریہ. بہت خوب, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جی تو چاہتا ہے کہ سنتے ہی رہیں, جتنے بھی ہمارے